अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व हुवल मुईन। हमारी आपके साथ गुफ्तगू हज़रत सैयदुल औसिया अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि आलाफ तहियत व सना की हयात तय्यबा के ऐसे ममताज़ नुमाया पुर इफ्तिखार पहलुओं के बारे में जारी थी जो हज़रत सैयदुल औसिया अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब को बाकी तमाम असहाब से ममताज़ और मुनफरिद करते हैं। ऐसे ही नुमाया पहलुओं में से एक पहलू और एक वाक़या हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहि आलाफ तहियत व सना की जंग खंदक में बाकायदा तौर पर शुजाअत, बहादुरी, दलेरी और मर्दानगी के वाक़यात हैं। माजरा कुछ इस तरह से आगाज़ हुआ कि अबू सुफियान जैसे बाकायदा तौर पर मुसलमानों से जंग बदर में शिकस्त हुई और फिर जंग बदर के बाद वो अपनी जंग के शिकस्त का बदला लेने के लिए जब जंग उहद में आया तो मुसलमानों से फिर दोबारा उसे शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो अब ऐसे में अबू सुफियान की अबूहत, अबू सुफियान का नाम, मर्तबा, मकाम और हैसियत अरब के दरमियान नहायत ही गिर गई, उसका ग्राफ नीचे आ गया। लिहाजा अपनी हैसियत को दोबारा बहाल करने के लिए, इआदा हैसियत के लिए उसने दोबारा कुफ़ार कुरैश को और दीगर कबाइल को जो अरब के दूसरे कबाइल मुसलमानों से इनाद रखते थे, मुसलमानों से बुग़्ज़ रखते थे, इन कबाइल को जमा करना शुरू किया ताकि मुसलमानों से एक ऐसा इंतकाम लिया जाए कि जिसकी याद हमेशा कुरैश के और कुफ़ार के दिलों में तो रहे, लेकिन इस इंतकाम से मुसलमान सफ़ाई हस्ती से बिल्कुल नाबूद हो जाएं। लिहाजा तमाम कबाइले अरब जो इस्लाम दुश्मन थे, तमाम गुरूह जो इस्लाम दुश्मन थे, उन तमाम गुरूहों और कबाइलों को जमा करके अबू सुफियान तकरीबन 7,000 से 10,000 अफराद पर मुश्तमिल एक लश्कर लेकर मदीना की तरफ बढ़ा ताकि मदीना पर चढ़ाई की जा सके। ऐसे में मुसलमानों की तादाद जो उस वक़्त मदीना में और मदीना में पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अहदो पैमान बांध चुके थे, इनकी तादाद तकरीबन 3,000 अफराद पर मुश्तमिल थी। ये कबाइल अरब चूँकि तमाम मुख्तलिफ कबाइल से मिलकर एक लश्कर जो है वो इस्लाम की तरफ बढ़ रहा था, इस वजह से तारीख में इस जंग का नाम बाकायदा तौर पर जंग अहज़ाब रखा गया। चूँकि मुख्तलिफ जमातें थीं, मुख्तलिफ ग्रोह थे, जो हिज़्बें मिलकर जो है वो एक जमा की सूरत इख्तियार की, जो जंग अहज़ाब के नाम से कुरान मजीद में भी मुतारिफ है। लेकिन इन लोगों का असली हदफ यही था कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद कर दिया जाए और जितने भी मुसलमान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आईन के पैरोकार हैं, इन तमाम मुसलमानों का कला कमा कर दिया जाए, इन्हें कत्ले आम किया जाए और इन तमाम को शहीद कर दिया जाए। कोई भी इस्लाम व मुस्लिमीन का नाम लेने वाला इस रूए हस्ती पर बाकी न रहे। इस मकसद से ये जब बढ़े तो अब ऐसे में ऐसे लश्कर की मदीने की तरफ आमद और ऐसे लश्कर की तैयारी की खबर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़राए से रसूल खुदा तक पहुंच गई। अब क्या किया जाए, ऐसे लश्कर से कैसे मुकाबला किया जाए? आया इन मुसलमानों पर भरोसा किया जाए जो जंग उहद में भाग गए, यानी मैदान जंग में पहुंचने से पहले ही 300 सहाबा अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक के उकसाने पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर चले गए। 40 अफराद से जायद सहाबा जिन्हें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग उहद में एक हसास मोर्चा सौंपा था कि अगर मुसलमानों को फतह होती है तब भी तुमने यहाँ रहना है, अगर मुसलमानों को शिकस्त हो जाए, कला कमा हो जाए, टुकड़े टुकड़े हो जाए, तब भी तुमने इस मोर्चे को नहीं छोड़ना है। लेकिन ये सहाबा गनाइम जंगी जमा करने के लिए अपने मोर्चे को छोड़कर नीचे उतर आते हैं। आया इन सहाबा पर एतमाद किया जाए या उन सहाबा पर एतमाद किया जाए जो मुसलमानों को दोनों तरफ से
जंग ओहद में पिसता हुआ देखकर फरार कर गए कि अब यहाँ अपनी जान बचाई जाए वगरना मौत हतमी है, और राह फरार इख्तियार किया। क्या इन सहाबा पर एतमाद किया जाए? तो यकीनी बात है अगर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पर न भी होते और दुनिया का कोई भी आकिल शख्स वहाँ पर होता तो वो यही फैसला करता कि ऐसे अफराद पर एतमाद करना जो है वो किसी भी उन्वान से मसलहत में नहीं है। लिहाजा अब क्या रास्ता इख्तियार किया जाए? ऐसे में सलमान फारसी आगे बढ़ते हैं और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह मशवरा देते हैं कि मदीना शहर को ऐसे वो तमाम मकामात जहां शहर के अंदर दाखिल होने का कोई भी सुराख हो उस रास्ते को मसदूद कर दिया जाए और उसके आगे जो है वो एक बाकायदा तौर पर खंदक खोदी जाए ताकि कोई भी शख्स इस शहर के अंदर दाखिल न हो सके। तो ऐसे में हम अपना दिफा करने के लिए शहर के अतराफ में खंदक खोद देते हैं ताकि ये जो दुश्मन मदीने की तरफ आ रहा है इससे मुसलमानों को कोई नुकसान न पहुंचे। तमाम उस जंगी टीम ने यह फैसला किया कि सलमान फारसी की जो राय है उसका एहतराम किया जाए और इसी पर अमल की जाए। लिहाजा मुसलमानों ने मुसलसल 6 दिन की जद्दोजहद के साथ मदीना के तमाम नफूज पजीर मकामात के आगे खंदक खोदी कि जिस खंदक की टोटल मिकदार जो है वो 5.5 किलोमीटर लंबी और चौड़ाई के एतबार से 9.5 किलोमीटर जो है वो चौड़ी थी और 4.5 मीटर जो है वो गहराई की सूरत इख्तियार करती थी। यानी ऐसी खंदक मुसलमानों ने बनाई कि जिस खंदक से कोई भी घुड़सवार आसानी के साथ जो है वो फलांग के उस तरफ शहर मदीना की तरफ नहीं आ सकता। और अगर कोई जुर्अत भी करे, कोशिश भी करना चाहे, तो दूसरी तरफ मुसलमानों के तीर अंदाज बाकायदा तौर पर आमादा थे कि अगर कोई कोशिश करे तो उसको रास्ते में ही तीरों से ऐसी उस पर बारिश की जाए कि वो वापस उसी खंदक के अंदर गिर जाए और वहीं पर वासिले जहन्नुम हो जाए, खंदक के इस तरफ ना आ सके। दुश्मन इस्लाम ये तसव्वुर कर रहा था कि हमेशा की तरह हमें लश्कर इस्लाम शहर से बाहर कहीं मिलेगा। यानी जैसे जंग बदर में मुसलमानों ने शहर से बाहर आकर मुकाबला किया, जंग ओहद में बाकायदा तौर पर शहर से बाहर आकर मुकाबला किया, तो कुफ्फार को ये जहन में था कि उन्हें लश्कर इस्लाम मदीना शहर से बाहर मिलेगा और वो आपस में शहर से बाहर रूबरू होंगे और वहां पर एक घमसान की लड़ाई होगी और वो मुसलमानों का कला कमा कर देंगे। लेकिन जूं जूं वो मदीना की तरफ बढ़ रहे हैं, मुसलमानों का लश्कर का कहीं नाम ही नजर नहीं आ रहा, कहीं कोई आसार ही नजर नहीं आ रहे। बढ़ते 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 ये लश्कर कुफार जो है वो मदीना के दरवाजे तक पहुंच गया और उस खंदक को देखकर हैरान और परेशान रह गया कि ये क्या माजरा है। क्यों? चूंकि तारीख अरब में खंदक खोद के शहर के दिफा करने का कहीं साबिका मौजूद न था। अरब की हमेशा यही कोशिश होती थी कि मर्दानगी के साथ मैदान में उतरें, हिकमत अमली से वो काम नहीं लेते थे, मैदान में उतरते थे, आर या पार करके फौरन जो है ना वो जंग को खात्मा करते थे। उनमें इतना हौसला नहीं होता था कि तवीलुल मुद्दत जंग लड़ सके। लिहाजा खंदक को देखकर वो परेशान हो गए कि ये क्या माजरा है। अब इन कुफ्फारे मक्का के पास और कुफ्फारे अरब के पास मुसलमानों से मुकाबले का कोई रास्ता नहीं था सिवाय इसके कि वो मदीना शहर को चारों तरफ से घेर लें और मदीना शहर का बाकायदा तौर पर मुहासरा कर लें। ये मुहासरा उन्होंने किया और 1 महीने तक बाकायदा ये मुहासरा जारी रहा। इस 1 महीने में कोई भी शहर को फलांग के उस तरफ नहीं आ सकता था। जो कोशिश भी करता तो इस तरफ से मुसलमानों की मुसलसल तीर अंदाजी से उसका इरादा जो है वो वहीं पर खत्म हो जाता। अगर दोनों अतराफ से भी तीर बारान की जाए तब भी कोई खंदक को अबूर करने की तवान नहीं रखता था। लेकिन 1 दिन का मुहासरा हो, 2 दिन का मुहासरा हो, 3 दिन का मुहासरा हो, मुहासरा मुहासरा होता है। यानी ना कोई अंदर आ सकता है ना कोई बाहर जा सकता है। जरूरियात जिंदगी भी कम होना शुरू हो जाती हैं रफ्ता रफ्ता। तो ऐसे में ये मुहासरा जहां कुफ्फारे अरब के लिए दुश्वार था वहां मुसलमानों के लिए भी दुश्वार था।
اور مسلمانوں کے حوصلے بھی آہستہ آہستہ پست ہوتے جا رہے تھے اور مسلمان حوصلہ ہارتے جا رہے تھے، اس مقام تک پہنچ رہے تھے کہ انہیں رسول خدا کی ذات پہ بھی شک ہو رہا تھا، انہیں خداوند متعال کی ذات پر بھی شک ہو رہا تھا کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ماجرا کر رہے ہیں۔ لہٰذا قرآن مجید میں باقاعدہ طور پر سورہ احزاب کی آیت نمبر 9 سے آیت نمبر 14 تک مسلمانوں کی کنڈیشن کو خداوند متعال بیان فرما رہا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم، اے ایمان والو اللہ کی اس نعمت کا ذکر کرو اور اس نعمت کو یاد کرو جو اللہ تبارک و تعالی نے وہ نعمت تمہیں دی ہے، اس نعمت کا یاد کرو، اس نعمت کو ذکر کرو۔ کون سی نعمت؟ اذ جاءتکم جنود، یعنی جب تمہارے پاس لشکر کفار باقاعدہ طور پر آیا، فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا، تو ہم نے اس لشکر سے باقاعدہ طور پر مقابلے کے لیے آندھیوں کو بھیج دیا، وَجَنُودًا، اور ایسے لشکر کو بھیجا، لَمْ تَرَوْهَا، کہ جس لشکر کو تم ہرگز نہیں دیکھ رہے تھے، وَقَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تمہارے اعمال کو بخوبی طور پر دیکھ رہی تھی کہ تمہاری کیا پوزیشن ہے اور تم کس کنڈیشن میں اس وقت ہو چکے ہو۔ اِذْ جَاءُوكُمْ مِنْ فَوْقِكُمْ وَمِنْ أَسْفَلِ مِنْكُمْ، یہ کفار کا لشکر تمہارے آگے سے بھی آ رہا تھا اور پیچھے سے بھی بنی قریظہ کی جو سازش تھی وہ تمہارے اوپر آشکار ہو چکی تھی کہ یہ دونوں تمہیں دونوں طرف سے گھیرنا چاہ رہے ہیں۔ وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ، یعنی کیا؟ یعنی دہشت سے انسان کی نگاہیں جو ہیں وہ ایک ہی طرف خیرہ ہو چکی تھی اپنے دشمن کی طرف، اور کلیجے انسان کے منہ کو آ رہے تھے۔ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ ظُنُونَ، اور تم اللہ کے بارے میں طرح طرح کے خیالات میں مبتلا تھے۔ وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ، اور ایسے میں جب منافقین تمہیں ابھارتے تھے اور منافقین کہتے تھے، اور وہ لوگ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ، اور کچھ اصحاب کا ایک ایسا طائفہ بھی تھا کہ جن کے دلوں میں میل و کچیل تھی، جن کے دلوں میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں شک و تردید تھی، ابہام تھی۔ یہ وہی لوگ تھے جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کی اطاعت نہیں کرتے تھے۔ ما وعدنا اللہ ورسولہ الا غرورا، یعنی خداوند متعال نے اور اس کے رسول نے ہمیں سوائے دھوکے کے اور کچھ نہیں دیا ہے، جو بھی وعدے ہم سے کیے ہیں وہ سب کے سب دھوکے ہی دھوکا ہے۔ یہ کنڈیشن تھی۔ تو اب ایسے مسلمانوں کا سہارا لے کر رسول خدا باہر چلے جاتے اور جا کر کفار مکہ سے اور کفار عرب سے باقاعدہ جنگ لڑتے، جن کے دلوں میں میل ہو، جن کے دلوں میں یہ گمان ہو کہ اللہ اور اس کا رسول ان کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے، تو قطعی طور پر ان پہ بھروسہ کرنا درست نہیں تھا۔ اور سلمان فارسی کی جو تجویز تھی اس پر عمل کرتے ہوئے شہر کا جو اطراف میں خندق کھودی گئی وہ بہترین تجویز تھی۔ لہٰذا باقاعدہ 1 ماہ تک جب مسلمانوں کا محاصرہ رہا تو خداوند متعال نے جو مسلمانوں کی نصرت کی وہ کیسے کی؟ خداوند متعال نے ہوا میں برودت کو اضافہ کر دیا، یعنی ہوا ٹھنڈی ہو گئی، سردی ہو گئی۔ اس سردی کے باعث ان لوگوں کے جنہوں نے مسلمانوں کا محاصرہ کر رکھا تھا ان لوگوں کے حوصلے پست ہو گئے۔ لشکر کفار بدر میں بھی شکست کھا چکا تھا، احد میں بھی شکست کھا چکا تھا، ایک نئی شکست کو بھی اپنے سامنے وہ دیکھ رہا تھا کہ ایسی شکست جس میں ہوا ٹھنڈی ہو چکی ہے، کھانے کو جو وسائل وہ لے کر آئے تھے وہ تو 10-12 دن کی جنگ کے لیے لے کر آئے تھے، وہ وسائل بھی ختم ہو چکے ہیں، اور حتیٰ کہ حیوانات کی خورد و خوراک کے وسائل بھی کم ہیں۔ اب کیا کیا جائے؟ تو ایسے میں دشمن کے احساسات، جذبات آہستہ آہستہ ٹھنڈے پڑ رہے تھے۔ مسلمانوں کے تو پڑ ہی رہے تھے، ان میں وہ جو حرارت ایمانی اور جذبات ایمانی ہونے چاہیے تھے وہ نہیں تھے، وہ ٹھنڈے پڑ چکے تھے۔ لیکن اس طرف سے قریش کے بھی اور کفار قریش کے بھی جذبات ٹھنڈے پڑ رہے تھے۔ صرف ایک راستہ تھا کہ اب اس جنگ کو آر یا پار کیا جائے، اور وہ راستہ کیا تھا؟ وہ راستہ یہ تھا کہ اپنے لشکر میں شجاع ترین افراد کو تلاش کیا جائے کہ جو اس خندق کو پار کرے اور جا کر مسلمانوں سے مقابلہ کرے۔ اب ایسے میں 5 طاقتور ترین افراد تلاش کیے گئے تاکہ وہ خندق کو پھلانگیں
اور مسلمانوں کی طرف آئیں اور باقاعدہ طور پر مسلمانوں کا مقابلہ کریں۔ تو ایسے میں 5 افراد میں سے 3 نامور افراد، پہلا عمر ابن عبد ود، اکرمہ اور ابو جہل کا بیٹا، یہ اور 2 افراد مزید 5 افراد اس خندق کو پھلانگ کر مسلمانوں کی طرف آ جاتے ہیں۔ ان میں عمر ابن ود جو سب سے شجاع ترین شخص تھا، یعنی ایسا شخص کہ جس کے بارے میں بعض لوگ یہ بیان کرتے ہیں کہ یہ ایک ہاتھ سے اونٹنی کا بچہ اٹھاتا اور دوسرے ہاتھ سے 1000 لشکر کا مقابلہ کرتا تھا، یعنی اتنی اس میں شجاعت تھی، اتنی اس میں مردانگی اور دلیری تھی۔ لیکن اکثر مورخین نے یہ لکھا ہے کہ یہ ایک آدمی 1000 لشکر سے مقابلے کے لیے کفایت کرتا تھا، اور اس نے عملاً یہ کام کر چکا تھا، اور عرب میں یہ شخص فارس بلبل کے عنوان سے معروف تھا۔ عمر ابن عبد ود کے ساتھ باقاعدہ جنگ لڑنے کے لیے مسلمانوں میں اصلاً توان نہیں تھی، مسلمانوں میں اصلاً حوصلے نہیں تھے۔ مسلمان تو اس کو دیکھ کے ہی تھر تھر کانپ رہے تھے کہ یہ عرب اس طرف آ گیا ہے، اس کا ہم کیسے مقابلہ کریں گے؟ کوئی ایسی طاقت ہو جو ہمیں اس سے جان چھڑائے، ہم اپنا تمام اس کو دے دیں، ہم اس کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں کہ اللہ کے نام پر ہمیں اس سے چھڑاؤ، ہماری اس سے جان بچاؤ۔ لہٰذا ایسے میں جب یہ فارس بلبل اس طرف آتا ہے اور آ کر باقاعدہ حل میں مبارز کی صدا بلند کرتا ہے اور بار بار حل میں مبارز کہتا ہے، اور آگے سے مسلمانوں کو سانپ سونگا ہوتا ہے، کون ہے جو اس کا مقابلہ کرے؟ اب جب کوئی اس کے مقابلے کے لیے نہیں آ رہا تھا تو اس نے باقاعدہ مسلمانوں کے عقائد کا مذاق اڑانا شروع کر دیا، یعنی مسلمانوں کو کہنے لگا کہ تم لوگ تو یہ کہتے ہو کہ اگر تم میرے ہاتھ سے مارے جاؤ گے تو سیدھا جنت میں جاؤ گے، تو کون ہے جو آئے اور سیدھا میں اس کو جنت میں بھیج دوں؟ کون ہے جو مجھے جہنم میں بھیجے؟ تم لوگ تو کہتے ہو کہ میں مروں گا تو جہنم میں جاؤں گا، تو آؤ مجھے آ کر جہنم میں بھیجو، یا آؤ میں تمہیں جنت میں بھیجتا ہوں۔ تو کوئی بھی نہیں تھا، سب کو سانپ سونگے ہوئے تھے۔ ایسے میں جب یہ بار بار حل میں مبارز کی آواز بلند کر رہا تھا تو مسلمانوں کو تمسخر کے ساتھ کہتا ہے کہ آواز دے دے کے میرا گلا سوکھ گیا ہے، تم لوگوں کو کیوں سانپ سونگا ہوا ہے؟ تم لوگ کیوں خوف و ہراس میں مبتلا ہو؟ کیوں میری بات کا جواب نہیں دے رہے؟ تو جب یہ اسلام کے عظیم عقائد کا مذاق اڑا رہا تھا تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 مرتبہ باقاعدہ کہا کہ کون ہے جو اس کافر لعین و بدبخت کی زبان کو لگام دے؟ کسی مسلمان میں جرأت نہیں تھی۔ رسول خدا نے ایک دفعہ کہا، حضرت علی نے قیام کیا کہ یا رسول اللہ میں جاتا ہوں، لیکن رسول خدا نے کہا علی تم بیٹھو، یہ تو بہت افراد ہیں۔ رسول خدا کو یقیناً آج کے مسلمانوں کی اس کیفیت کا اندازہ ہوگا کہ جنہوں نے جعلی حدیثیں گھڑی ہوئی ہیں صحابہ کی عظمت میں اور صحابہ کے فضائل میں کہ یہ ایسے دلیر تھے اور ایسے دلیر تھے، یہ دلیر تمام کے تمام وہاں پہ ان کو سانپ سونگا ہوا تھا جب عمر ابن عبد ود خندق پھلانگ کے اس طرف آیا تھا۔ تو یہ سب جھوٹی شان و شوکت ان کے لیے بنائی ہوئی تھی، کسی میں ہمت نہیں تھی کہ وہ رسول خدا کے کلام کے آگے لبیک کہے۔ علی کھڑے ہوئے، رسول خدا نے بٹھا دیا، پھر اس نے للکارا، علی کھڑے ہوئے، رسول خدا نے کہا علی بیٹھ جاؤ، پھر اس نے مسلمانوں کو للکارا، علی ابن ابی طالب کھڑے ہوئے، رسول خدا نے کہا بیٹھ جاؤ۔ رسول خدا نے کہا، بعض تعبیرات میں یہ بھی ہیں کہ رسول خدا نے علی سے کہا کہ علی یہ عمر ابن عبد ود ہے، کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، اور پھر وہاں علی ابن ابی طالب نے کہا کہ یا علی میں بھی علی ہوں، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے، میں بھی کوئی معمولی آدمی نہیں ہوں، مجھے اس کے مقابلے کے لیے جانے دے۔ لیکن علل اجماع جو تاریخی متون میں یہ بات ذکر ہے وہ یہی بات ذکر ہے کہ 3 مرتبہ اس نے للکارا، یعنی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو فریاد کی کہ کوئی ہے جو اس کا زبان بند کرے، لیکن مسلمانوں میں کسی میں جرأت نہیں تھی کہ وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز پر لبیک کہہ کے اس کافر کا آ کر منہ توڑے اور اس کی زبان بند کرے۔ تاریخ میں باقاعدہ یہ جملے اس طرح لکھے ہوئے ہیں کہ ان علی رؤوسہم الطیر، یعنی گویا کہ ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو انہیں باقاعدہ طور پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز پر لبیک کہنے سے انہیں روک رہے ہیں۔
تو ایسے میں کیا کرنا چاہیے؟ ایسے میں حضرت علی ابن ابی طالب کو بھیجنے کے سوا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کوئی راستہ نہ تھا۔ تو ایسے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دستار مبارک اور اپنا امامہ اتارا، علی ابن ابی طالب کے سر پر رکھا، اپنی نالین مبارک اتاری، علی ابن ابی طالب کو پہنائی، اپنی ابا اپنے دوش مبارک سے اتار کر علی ابن ابی طالب کو پہنائی۔ اب جب علی ابن ابی طالب کو بالکل محمد مصطفیٰ کے لباس میں تیار کر لیا تو اب وہ معروف جملہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دہرایا کہ برز الاسلام کلہ الی الشرک کلہ، کہ تمام کا تمام اسلام تمام کے تمام کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے۔ یعنی یہ اب علی نہیں ہے، یہ گویا کہ محمد جا رہا ہے، اور کس سے لڑنے کے لیے جا رہا ہے؟ کفر سے لڑنے کے لیے جا رہا ہے۔ یہاں سے بھی علی ابن ابی طالب کی جانشینی تمام لوگوں کے اوپر آیان اور واضح ہونی چاہیے کہ جس نے رسول کا امامہ پہنا ہو وہ رسول کا جانشین ہے، جس نے رسول کی نالین پہنی ہو وہ رسول کا جانشین ہے، جس نے رسول کی ابا کو اپنے دوش پہ لیا ہو وہ رسول کا جانشین ہے، جس کے لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کہا ہو کہ برز الاسلام کلو الی الشرک کلہ، کہ تمام کا تمام اسلام تمام کے تمام شرک کے مقابلے میں جا رہا ہے۔ تو یہ تمام اسلام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانشینی کا سب سے زیادہ حقدار رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بنتا ہے۔ اب ماجرا آگے کیا ہوتا ہے؟ ماجرا آگے اس طرح سے ہوتا ہے کہ حضرت علی ابن ابی طالب باقاعدہ میدان جنگ میں پیدل جاتے ہیں، کسی سواری پر نہیں ہوتے، لیکن وہ عمرو ابن عبد ود جو ہے وہ گھوڑے پر اس طرف آتا ہے، وہ سواری پہ ہوتا ہے۔ حضرت علی ابن ابی طالب عمرو ابن عبد ود کو باقاعدہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کو مخاطب کرتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ تم نے اپنے آپ سے یہ عہد کر رکھا تھا کہ اگر تمہارے مقابلے میں قریش سے کوئی بھی آئے گا اور تم سے 3 مطالبات کرے گا تو تم اس کے 3 مطالبات میں سے ایک مطالبہ یقیناً قبول کرو گے۔ تو میں آج قریش سے تمہارے مقابلے میں آیا ہوں، تم سے 3 مطالبے کر رہا ہوں، تم میرا ایک مطالبہ مان لو۔ عمرو ابن عبد ود کہتا ہے کہ فرمائیے کیا مطالبہ ہے تمہارا؟ تو عمرو ابن عبد ود کہتا ہے کہ میرا پہلا مطالبہ یہ ہے کہ تم اسلام قبول کر لو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ کہتا ہے کہ نہیں، میں اسلام ہرگز قبول نہیں کروں گا۔ حضرت علی ابن ابی طالب نے دوسرا مطالبہ کیا کہ چلو ٹھیک ہے، تم اسلام قبول نہیں کرو، تم واپس خندق سے چلے جاؤ اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ان کفار عرب کو چھوڑ دو، یہ جانے اور محمد مصطفیٰ جانے، تم واپس چلے جاؤ۔ یہ کہتا ہے کہ نہیں، ایسا بھی میں ہرگز نہیں کر سکتا، کیونکہ میرا ایک نام ہے، ایک مقام ہے، میں اگر اس طرح سے واپس چلا جاؤں گا تو تمام داستانوں میں، تمام قصوں میں قیامت تک یہ لکھا جائے گا کہ عمرو ابن عبد ود واپس چلا گیا۔ میں نہیں جا سکتا، میں تو یہاں پر ڈٹ کر مقابلہ کروں گا۔ اور پھر قریش کی عورتیں جو داستانیں لکھیں گی، جو کہانیاں بافیں گی، جو قصے کہیں گی، جو اشعار کہیں گی، ان تمام میں میرا نام جو ہے وہ ایک فراری کی حیثیت سے لکھا جائے گا۔ اور خود میں یہ عہد کر کے آیا ہوں کہ میں اپنے سر پر اس وقت تک تیل نہیں لگاؤں گا جب تک میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کام تمام نہیں کر دیتا، لہٰذا میں تو اس جنگ سے جا ہی نہیں سکتا ہوں۔ تو حضرت علی ابن ابی طالب نے اس سے تیسرا مطالبہ کیا کہ میرا تیسرا مطالبہ یہ ہے کہ تم گھوڑے سے نیچے اتر جاؤ، مردانہ آپس میں ایک ہی حیثیت میں جنگ لڑے، وگرنہ تم گھوڑے پہ ہو، تمہیں برتری حاصل ہے، میں پیدل ہوں، یہ تو شجاعت اور بہادری نہیں ہوئی۔ بہادری تو یہی ہے کہ تم گھوڑے سے نیچے اترو، جیسی کنڈیشن میں ہوں ویسی کنڈیشن میں تم ہو، اب آمنے سامنے جنگ لڑتے ہیں اور ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہیں۔ عمرو ابن عبد ود حضرت علی کی یہ بات سن کر طیش میں آ جاتا ہے کہ کسی عرب میں جرت نہیں ہے کہ وہ مجھے کہے گھوڑے سے اتر جاؤ، لہٰذا علی ابن ابی طالب کی یہ باتیں سن کر وہ طیش میں آتا ہے اور گھوڑے سے نیچے اترتا ہے اور گھوڑے کی ٹانگیں کاٹ دیتا ہے۔ اب ایسے میں علی ابن ابی طالب کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ میں تم نے 3 باتیں کی ہیں، میں آگے سے ایک بات کہتا ہوں کہ تم یہاں سے واپس چلے جاؤ، چونکہ تمہارا والد یعنی ابو طالب میرا جاننے والا تھا، میں نہیں چاہتا ہوں کہ تم میرے ہاتھوں مارے جاؤ، لہٰذا تم واپس چلے جاؤ۔ حضرت علی ابن ابی طالب کہتے ہیں نہیں، بسم اللہ، آؤ لڑتے ہیں آپس میں۔
अम्र इब्न अब्द वद जो है वो हजरत अली इब्न अबी तालिब और ये दोनों आपस में बाकायदा जंग लड़ते हैं। अम्र इब्न अब्द वद हजरत अली पे एक ऐसी कारी ज़रब लगाता है कि हजरत अली के लिए दिफा करने के लिए सिर्फ ढाल होती है। हजरत अली ढाल को आगे करते हैं और इतनी सख्त ज़रब होती है कि ढाल दो हिस्सों में तकसीम हो जाती है और इसकी तलवार हजरत अली इब्न अबी तालिब के बदने नाज़नीन पे इसाबत करती है और हजरत अली इब्न अबी तालिब बाकायदा जख्मी हो जाते हैं। लेकिन इस हालत में भी हजरत अली इब्न अबी तालिब बाकायदा तलवार से उस पर एक ऐसा वार करते हैं अपना दिफा करते हुए भी कि ये अम्र इब्न अब्द वद भी जो है वो जख्मी हो जाता है और जख्मों की ताब न लाकर वो जमीन पर गिर जाता है। अब जब ये अम्र इब्न अब्द वद जमीन पर है, जख्मी है, हजरत अली इब्न अबी तालिब इसके ऊपर चले जाते हैं ताकि इसका काम तमाम करें। अब जब ऐसी कंडीशन होती है तो अम्र इब्न अब्द वद जो है वो हजरत अली इब्न अबी तालिब की वालिदा माजिदा की शान में गुस्ताखी करता है और हजरत अली इब्न अबी तालिब के चेहरे मुबारक की तौहीन करता है अपने लुआब दहने नजिस से। तो अब अली इब्न अबी तालिब यहां से पीछे हट जाते हैं। ये दूर जो अरब के नामवर शुजा तरीन और मुकद्दस तरीन हस्तियां रसूल खुदा के जवार में बैठकर माजरा को देख रहे होते हैं, ये कहते हैं अली डर गया, अली डर गया, अली डर गया। यानी हजरत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गोशे मुबारक में और काने मुबारक में हजरत अली इब्न अबी तालिब के इस माजरा को देखकर और पीछे हटने को देखकर जो है ना वो जसारत कर रहे होते हैं। तो ऐसे में हुज़ैफा इन लोगों के साथ बाकायदा तौर पर आगे बढ़ता है और इन लोगों को डांटता है कि तुम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर में ऐसी जसारतें कर रहे हो, तुम लोगों को शर्म नहीं आती है? अली इब्न अबी तालिब के लिए कर रहे हो, यही तो वो शख्स है कि जो कुल्ले इस्लाम है, जो कुल्ले कुफ्र के मुकाबले में गया है। तुम तो यहाँ पर जो है वो बैठे हुए और खौफ से तुम लोगों की जो है वो टांगे कांप रही हैं और फिर बातें भी अली को कर रहे हो। अगर इतने ही बहादुर हो तो तुम लोग मैदान में चले जाते। तो ऐसे में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज़ैफा को खामोश करवाते हैं और असहाब से कहते हैं कि तुम भी चुप कर जाओ, अली जो पीछे हटे हैं हम अली से आकर खुद ही पूछ लेंगे कि या अली इस माजरा के बारे में हमें बताइएगा। फिर ये जंग का जो वो मंजर होता है, गर्दो गुबार उठती है। अचानक असहाब अली इब्न अबी तालिब के नारे तकबीर को सुनते हैं तो इससे भांप लेते हैं कि अली इब्न अबी तालिब ने अम्र इब्न अब्द वद का काम तमाम कर दिया है और वो वासिले जहन्नुम हो चुका है। लश्कर इस्लाम में खुशी का एक समा आ गया, खुशी की लहर धोड़ उठी कि अब वो अरब का सूरमा जिससे हमें खौफ था, जिससे हमारी टांगे कांप रही थी, वो अब इस दुनिया में नहीं रहा। उसे अली इब्न अबी तालिब ने वासिले जहन्नुम कर दिया है। ये माजरा देखकर वो सूरमा जो अम्र इब्न अब्द वद के साथ खंदक के इस तरफ आए थे वो फरार कर जाते हैं। इन 4 अफराद में से 3 अफराद खंदक पार करने में कामयाब हो जाते हैं। एक फर्द जो है वो इसी खौफ में खंदक के बीच में गिर जाता है। अली इब्न अबी तालिब बाकायदा नीचे उतरते हैं और उस शख्स को भी वासिले जहन्नुम करते हैं। अब जब वापस आते हैं अली इब्न अबी तालिब तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकायदा आपसे ये सवाल करते हैं कि या अली हमें वो माजरा बताइए कि वो क्या माजरा था कि आप पीछे हटे और ये असहाब ऐसी वैसी बातें कर रहे थे। तो अली इब्न अबी तालिब ने ये कहा कि जब मैं वहां उसे वासिले जहन्नुम करने लगा तो उसने इस तरह से मेरे ऊपर अपना नजिस लुआब फेंका और मेरी वालिदा माजिदा की शान में गुस्ताखी की। तो अब मैं नहीं चाहता था कि अपने जाती गुस्से की बिना पर इस मलऊन को वासिले जहन्नुम करूं, लिहाजा मैं पीछे हटा ताकि कुव्वत रहमानी के साथ दोबारा इसके ऊपर हमला करूं और इलाही ताकत के साथ और इलाही कुव्वत के साथ मैं इसे वासिले जहन्नुम करूं। तो यहां पर हजरत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये मारूफ जुमला जो मुतअद्दिद मनाबे में मुतअद्दिद उन्वान से नकल हुआ है, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़रबतु अलीन यौमल खंदक अफ़ज़लु मिन इबादत थक़लैन, कि अली इब्न अबी तालिब की खंदक के मैदान में ये जो ज़रबत हजरत अली इब्न अबी तालिब ने लगाई है, जो कुव्वत रहमानी के साथ लगाई है, ये ज़रबत सकलैन की इबादत से अफजल है।
ایک روایت میں جسے حاکم نیشاپوری نے نقل کیا ہے اس عبارت کے مطابق لمبارزۃ علی بن ابی طالب لعمر بن عبد ود یوم الخندق افضل من اعمال امتی الی یوم القیامہ، یعنی قیامت تک میری امت جتنے بھی اعمال انجام دیں گے ان تمام اعمال سے علی ابن ابی طالب کی یہ ایک ضربت افضل ہے قیامت تک کے اعمال سے۔ بس یہ جتنے بھی صحابہ نے اعمال انجام دیے، جتنے بھی آج کل میں اور آپ اعمال انجام دے رہے ہیں، ان تمام اعمال سے افضل وہ علی ابن ابی طالب کی ایک ضربت ہے۔ اور اس کا فلسفہ بھی واضح ہے، کیوں؟ کیونکہ تمام کا تمام کفر اسلام کے مقابلے میں آ چکا تھا۔ اب اگر اسلام کو خطرہ ہے، یعنی توحید کو خطرہ ہے، نبوت کو خطرہ ہے، قرآن کو خطرہ ہے، اسلام کو خطرہ ہے، اگر علی ابن ابی طالب توحید کو نہ بچاتے، نبوت کو نہ بچاتے، قرآن کو نہ بچاتے، اسلام کو نہ بچاتے، تو آج یہ جو صحابہ کی عظمت اور صحابہ کی شان و شوکت کے قصیدے پڑھنے والے لوگ ہیں، یہ سب کے سب آج کسی لات و منات کو ہی پوج رہے ہوتے۔ یہ علی ابن ابی طالب نے فداکاری دکھائی اور علی ابن ابی طالب اس میدان میں گئے اور جا کر علی ابن ابی طالب نے اس لعین کو واصل جہنم کیا، تو اس کو واصل جہنم کرنے سے اسلام کے لشکر میں ایک ابوہت پیدا ہوئی، ایک جاہ و جلال پیدا ہوا اسلام کے لشکر کا، اور کفار کا لشکر جو ہے وہ ذلیل و خوار و رسوا ہو گیا۔ اب جب عمر ابن عبد ود مارا گیا اور اس طرف سے یہ چار جو آئے ہوئے تھے سورما، یہ بھی لشکر خندق پھلانگ کے 3 بھاگ گئے اس طرف اور ایک نیچے گر کے واصل جہنم ہوا، تو اب اس مرحلے کے بعد شدید آندھی آئی اور ان لوگوں کے حوصلے تو پہلے سے ہی پست ہو چکے تھے کہ یہ واپس جائیں گے، لہٰذا یہ میدان جنگ کو چھوڑ کر تمام کا تمام 10,000 کا لشکر واپس چلا جاتا ہے، اور یہ جنگ بھی مسلمانوں کی فتح اور نصرت کے ساتھ پایۂ تکمیل تک پہنچتی ہے۔ اور اس نصرت اور فتح کی بنیادی صحرا جو ہے وہ علی ابن ابی طالب کے سر پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان الفاظ کے ساتھ سجایا گیا کہ ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، لمبارزۃ علی ابن ابی طالب لعمر ابن عبد ود یوم الخندق افضل من اعمال امتی الی یوم القیامہ۔ تو ایسے میں حضرت علی ابن ابی طالب کا یہ افتخار، یہ فضیلت، یہ شجاعت قیامت تک علی ابن ابی طالب کے ساتھ مخصوص ہے، اور کسی بھی صحابی کو نہ پہلے یہ فضیلت حاصل تھی، نہ آئندہ قیامت تک کسی کو یہ فضیلت حاصل ہوگی کہ وہ علی ابن ابی طالب کا مقابلہ کر سکے۔ اور علی ابن ابی طالب کی یہ کنڈیشن کہ رسول خدا نے اپنی دستار ان کو پہنائی، اپنی نالین ان کو دی، اپنی عبا ان کو دی، اور گویا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ جو جملہ کہا کہ لقد برز الاسلام کلو الی الشرک کلے، کہ تمام کا تمام اسلام تمام کے تمام کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے، گویا کہ عملاً تمام اصحابہ کو بتا دیا کہ یہ حقیقتاً اسلام ہے۔ یعنی میرا جانشین اگر میرے بعد کسی کو بننے کا حق حاصل ہے تو وہ علی ابن ابی طالب کی ذات ہے۔ اگر آج علی نہ ہوتا تو نہ توحید ہوتی، نہ نبوت ہوتی، نہ قرآن ہوتا، نہ اسلام ہوتا، اور نہ ہی تم لا الہ پڑھنے والے مسلمان ہوتے۔ لہٰذا حضرت سید الاوصیاء علی ابن ابی طالب علیہ آلاف و تحیت و ثنا کی فضیلت، اس موضوع پر ہماری آپ کے ساتھ گفتگو جاری رہے گی۔ اگر آپ دلچسپی رکھتے ہیں حضرت علی ابن ابی طالب کے ان معرکۃ الآراء فضائل کو سننے کے بارے میں تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج قائم آل محمد۔